جب کھڑا ہو جاتا ہے نا, صاف ستھرا پانی بھی کھڑا ہو جائے, کچھ دنوں بعد اس سے بو آنا شروع ہو جاتی ہے. ہم کھڑے ہوئے پانی کی طرح ہیں, ہمارے اندر جھگڑوں کی بو, انتشار کی بو, اختلاف کی بو, آپس میں ایک دوسرے کو گھرانے کی تفن بو آتی ہے. لہذا ہمیں واپس آنا پڑے گا غدیر کی طرف. اب میں نے دیکھا ہمارے لوگ نادان, کچھ نادانوں نے کیا کیا, پچھلے دنوں کچھ مسئلہ اٹھا تو رابر کی تصویریں لگا کر نیچے زاکرین کو گالیاں دی, زاکرین کو فیس بک پر. اب جواب میں کیا کیا لوگوں نے, رابر کو گالیاں دی. آپ دیکھ لیں دشمن کیسے کام کرتا ہے. جس سے اس کو کینہ اور بغض ہے, جس نے اس کو شکست دی ہے, ہم زندہ رہنے کے قابل نہ رہتے اگر بی بی کا حرم گر جاتا تو. یہ بے غیرتی تھی. اگر آئمہ کے حرم گرتے تو رابر کو گالیاں نکالو, آیت اللہ سیستانی کو گالیاں نکالو. کون دیکھو, ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. میں رابر کا مقلد ہوں, میں رابر کا پیرو ہوں, میرے سب سے زیادہ زاکروں سے دوستیوں تعلقات ہیں. میں خود بانی ہے مجلس ہوں, کم از کم سال میں چار پانچ مجلسیں ہم کراتے ہیں. درست ہے, میرے سب, میں رابر کا مقلد ہوں, رابر کا پیرو ہوں, اور مجھے فخر ہے کہ میں رابر کا مقلد ہوں. اس غیرت مند سید کا مقلد ہوں جس نے زمانے کے پوری دنیا کے یزیدوں کو شکست دی ہے. میرے سب سے زیادہ زاکروں سے تعلقات اور دوستیاں ہیں. میرے والد کی برسی ہوتی ہے, سب پڑھتے ہیں آ کے, زاکرین پڑھتے ہیں, مجلس ہوتی ہے زاکرین پڑھتے ہیں, 24-25 محرم ہوتی ہے سارے زاکرین پڑھتے ہیں, 24 محرم کو جلوس ہوتا ہے پورے ڈیرہ اسماعیل خان سے لے کر جھنگ سے لے کر ہر جگہ سے ماتمی سنگتیں وہاں آتی ہیں ہمارے گھر میں. دوستو دشمن بہت مکار اور چالاک ہے, کبھی بھی اپنے مراجر علماء کو برا بلا نہ کہنا, اور کبھی بھی برا بلا کہنے والوں کا ساتھ نہ دینا. اور میں ان سے بھی کہتا ہوں جو زاکرین کو برا بلا کہتے ہیں, علی الاطلاق خدا نہ خواستہ وہ بھی صحیح نہیں ہے, اچھے برے ہر جگہ ہوتے ہیں. اچھے برے کیا امامے والے بھی سارے اچھے ہیں؟ نہیں, ان میں بھی خامیاں ہیں. اچھے برے ہر جگہ ہوتے ہیں, زاکرین میں بھی ہوں گے بہت اچھے ہوں گے, غلط بھی ہوں گے, امامے والوں میں بھی بہت اچھے ہوں گے اور ٹھیک بھی نہیں ہوں گے. لہذا چار امامے والوں کو دیکھ کر سب کو برا بلا کہنا بھی درست نہیں ہے, اور چار اگر خدا نہ راستہ ذاکر ایسے ہیں جو نہ سمجھ ہیں, صحیح بات نہیں کرتے, سب کو برا کہنا درست بھی نہیں ہے. یہ نہیں ہے پھر اپنا لڑائی اور جھگڑا سوشل میڈیا پہ لڑنا, یہ خیانت ہے, جرم ہے. اپنے گھر کی باتیں باہر لے آنا, آئے اندر بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں آپس میں, اپنے مسئلے خود حل کرتے ہیں. صرف میری گزارش ہے کہ ایک تو ہمارا ممبر بہتر ہونا چاہیے تاکہ ہم ولایت کو درست سمجھیں,